بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ویلکم ٹو مائی چینل روبینہ مغل کیسے ہیں آپ سب لوگ امید کرتی ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے آج میں آپ کے لیے لے کر آئی ہوں شارٹ شارٹ اینڈ فراک یہ سب اکثر ہی وائٹ کلر کی ہیں ان پر ملٹی کام ہیں کالر والی ہیں آپ کو ان سب شرٹس کو دیکھ کر آئیڈیا ہو جاتا ہے کہ ہم نے ایسی بنانی ہے اور یہ بآسانی گھر پر بنائی جا سکتی ہیں اور پلیز یہ ہماری ویڈیو اینڈ تک ضرور دیکھیے گا اگر کسی نے ہمارا چینل اب تک سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز سبسکرائب کر دیں اور بھی ہم آپ کو اچھی اچھی ویڈیوز دیتے رہیں گے اور ہمیں کٹنگ اور سٹیچنگ بھی آتی ہے ابھی کچھ عرصے بعد ہم ضرور آپ کو کٹنگ اور سٹیچنگ کی ویڈیو بھی دکھائیں گے پلیز مہربانی کر کے ہمارا چینل سبسکرائب کریں اگر آپ کو اور آئیڈیاز چاہیے تو ہمارے چینل کا وزٹ کیجئے اور دیکھیں ہمارے چینل پہ چھوٹی بڑی ہر طرح کی شرٹس بیبی ڈریس بابا ڈریس گرل ڈریس سب آپ کو نظر آئیں گی پلیز ہمیں کمنٹ کیجئے اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہے تو اور ہمیں ضرور بتائیے گا ہم انشاءاللہ آپ کو کچھ عرصے بعد کٹنگ اور سٹیچنگ کی ویڈیو بھی دکھائیں گے امبرائڈری کی ویڈیو بھی دکھائیں گے پلیز مہربانی کر کے ہمارا چینل سبسکرائب کریں اور ہماری ویڈیو لاسٹ تک دیکھیں اور کمنٹس بھی ضرور کیجئے اوکے اللہ حافظ